میرا مولانا محمد مبارک وسلم یہ کہنے میں ڈرنا کیسا, ارے یہ کہنے میں ڈرنا کیسا, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے, کے ساتھ چلے تو انشاءاللہ ہر جگہ کامیاب رہیں گے. ارے یہ کہنے میں ڈرنا کیسا, ہم نہ نبی کو چھوڑے, ہم نہ نبی کو چھوڑے, ارے یہ کہنے میں ڈرنا کیسا, چھوڑیں گے, ارے ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے. ارے چھوٹ رہی ہے, چھوٹ رہی ہے, چھوٹے دنیا, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے, زندہ باد زندہ باد, چھوڑیں گے. یہ کہنے میں ڈرنا کیسا, ارے یہ کہنے میں ڈرنا کیسا, ارے چھوٹ رہی ہے چھوٹے, ماشاءاللہ. اب ایک شعر سنیں, قربان جائیں حضرت عمر فاروق کے بہن کے اوپر, شعر سنیں اور طرف جائیں کہ بولی عمر کی بہن عمر سے جوڑ لیا ہے, جوڑ لیا ان سے رشتہ, جوڑ لیا ان سے رشتہ, ارے بولے عمر کی بہن عمر سے, ارے بولے عمر کی بہن عمر سے جوڑ لیا ان سے رشتہ, ارے جوڑ لیا ان سے رشتہ, چاہے ٹوٹے چاہے ٹوٹے تم سے رشتہ, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے, چاہے ٹوٹے تم سے رشتہ, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے. یہ کہنے میں ڈرنا کیسا, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے, ہم نہ نبی کو چھوڑیں گے. چھوٹ رہی ہے چھوٹے دنیا, ہاتھوں کو اٹھا رکھے, چھوٹ رہی ہے چھوٹے دنیا, ہم نہ نبی, ارے چھوٹ رہی ہے چھوٹے دنیا, ہم نہ نبی کو چھوڑے.